کہا کہ یہ شہر لاوارث ہے اور نہ ہی یہ قوم لاوارث ہے. ہم اگر زندہ ہیں تو اپنے کلچر کی وجہ سے زندہ ہیں, ہم اگر زندہ ہیں تو اپنی اقدار کی وجہ سے زندہ ہیں, اگر ہم زندہ ہیں تو اپنے اتوار کی وجہ سے زندہ ہیں. نہ ہماری اقدار کوئی تبدیل کر سکتا ہے, نہ ہمارا کوئی کلچر تبدیل کر سکتا ہے. اور اگر کسی کے ذہن میں کہ وہاں سے سراج الحق آئیں, وہاں سے عمران خان آئیں, تو اس شہر میں میں آپ کے سامنے کہتا ہوں کہ اس شہر میں نہ میاں والی کا کلچر ہم پنپنے دیں گے, نہ اس شہر میں دیر کا کلچر ہم پنپنے دیں گے. یہ شہر مہاجروں کا ہے اور اس شہر میں نہ اس شہر میں ہم بستے ہیں. اس شہر کے فیصلے ہم کریں گے. اس شہر میں ہمارے مستقبل کا فیصلہ دیر سے آگے کوئی نہیں کر سکتا. اس شہر میں ہمارے مستقبل کا فیصلہ میاں والی سے آگے عمران کیوں کرے؟ اس شہر کے فیصلے ہم خود کریں گے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں. اگر خدا نخواستہ اگر میری قوم نے ان منافق کو پہچاننے میں غلطی کی, ان یہود اور ہنود کے ایجنٹوں کو پہچاننے میں غلطی کی, تو جس طرح آج آپ کو بھی احساس ہے, مجھے بھی احساس ہے, میری ماں اور بہنوں کو بھی احساس ہے کہ الطاف کی حمایت کر کے ہم نے غلطی کی تھی, الطاف کی سپورٹ کر کے ہم نے غلطی کی تھی, الطاف کو ووٹ ڈال کر ہم نے غلطی کی تھی, یہ لکھ لو اور گرہ سے باندھ لو کہ اگر ان منافقوں کو تم نے نہیں پہچانا اور جماعت اسلامی اور تحریک انصاف کے لوگوں کی شناخت خود نہیں کر سکے اور خدا نخواستہ اس قوم نے اس کو ووٹ ڈالا, تو الطاف کی حمایت سے بہت بڑی غلطی ہوگی, الطاف کی حمایت سے زیادہ بڑی غلطی ہوگی. اس لیے کہ الطاف کی حمایت سے جو تمہیں نقصان پہنچا, میرا دعویٰ ہے کہ اگر خدا نخواستہ اس شہر نے جماعت اسلامی کو دوبارہ یہاں پر پنپنے دیا یا خدا نخواستہ تحریک انصاف کو یہاں قدم جمانے دی, تو الطاف کو جو سرپرستی کی تھی, الطاف کی جو سپورٹ آپ نے کی تھی اور جو نقصان آپ نے اٹھایا, اس سے زیادہ نقصان آپ کو ہوگا. اس شہر میں جماعت اسلامی کو, اس شہر میں تحریک انصاف کو, اس شہر میں کسی ایسی جماعت کو جس کا سربراہ مہاجر نہ ہو, جو اس شہر کے اندر رہ کر مہاجر قوم کو ایک قوم کی حیثیت سے تسلیم نہ کرے, اس کو یہاں قدم مت رکھنے دینا. ہم نہ دین کا کلچر برداشت کر سکتے ہیں, نہ میاں والی کا کلچر برداشت کر سکتے ہیں. ہمارا اپنا کلچر ہے. میں ایک اور بات کہتا ہوں. ایک تو یہ کہ نہ ہم بیر کا کلچر برداشت کریں گے کراچی میں, نہ ہم میاں والی کا کلچر برداشت کریں گے. یہ فیصلہ ہے. ہم اب دوسری بات سنیں. میری اس بات سے یہ تاثر چلا جائے گا کہ آفاق احمد عزبیت کر رہا ہے. ہم اپنے کلچر کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں اور ہم ظاہر ہے کہ یہ بات برداشت نہیں کریں گے کہ اس شہر میں اگر الطاف نے غلطیاں کی ہیں اور الطاف کی غلطیوں کی وجہ سے الطاف کو سزا ملنی چاہیے اور سزا ملے گی, تو الطاف اگر مائنس ہوتا ہے تو اس شہر کو لاوارث سمجھ کر یہ سوچ لیا جائے کسی اور جگہ سے باہر سے لیڈرشپ آئے گی. نہیں.